باب الرد. الرد ضد العول ما فضل عن فرض ذوي الفروز ولا مستحق له، يرد على ذوي الفروز بقدر حقوقهم إلا على الزوجين، وهو قول عامة الصحابة رضي الله تعالى عنهم، وبه أخذ أصحابنا رحمهم الله تعالى. اچھا بھائی، آج ہم رد کا باب پڑھیں گے. بھائی اس سے پہلے آپ پڑھ چکے کہ بعض اوقات حصے زیادہ ہو جاتے ہیں اور مخرج تنگ ہو جاتا ہے، یعنی جس عدد سے مسئلہ بنایا تھا وہ ہے چھوٹا اور حصے ہو جاتے تھے زیادہ، تو وہاں ہم کیا کرتے تھے؟ عول کرتے تھے. بھائی عول، تو رد جو ہے یہ اس کی ضد ہے بھائی، اس کا عکس ہے. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ مخرج بڑا ہوتا ہے اور حصے کم ہو جاتے ہیں بھائی، اور کوئی عصبہ بھی نہیں جو باقی مال کو لے سکے بھائی. یہاں کیا ہوگا؟ رد کے اندر مخرج بڑا ہوگا اور حصے تھوڑے سے ہوں گے، تو کچھ حصے باقی بچ جائیں گے بھائی، اور کوئی ان حصوں کو لینے والا بھی نہیں. تو پھر اس صورت میں یہ حصے نسبی ذوی الفروض پر واپس انہی میں ان پر لوٹائے جائیں گے، انہی میں تقسیم کیے جائیں گے، انہی پر واپس تقسیم کر دیں گے. آپ نے ترتیب پڑھی تھی شروع میں کہ سب سے پہلے میت کے کفن دفن کا بندوبست کیا جاتا ہے ترکے میں سے، اس کے بعد اس کے قرضے ادا کیے جاتے ہیں، پھر ثلث مال میں اس کی وصیت نافذ کی جاتی ہے اگر اس نے کی ہو، اور پھر باقی ترکہ ذوی الفروض میں تقسیم کرتے ہیں. جن کے حصے مقرر ہیں ان سے کچھ بچے تو عصبہ نسبی کو دیتے ہیں، اگر عصبہ نسبی نہ ہو تو پھر کس کو دیتے تھے؟ عصبہ سببی کو دیتے تھے. اگر عصبہ سببی وہ بھی نہیں ہے یعنی معتق بھی نہیں ہے، تو پھر اس کے جو عصبات ہوتے تھے اولا نسبی ثانیا سببی ان کو دیتے تھے. اگر وہ بھی نہ ہوتے پھر آپ نے پڑھا تھا کہ اس کے بعد جو ہیں وہ حصے نسبی ذوی الفروض پر ان کا رد ہوتا ہے. ترتیب ذہن میں آئی بھائی؟ تو نسبی ذوی الفروض پر رد ہوتا ہے، ما بقیہ مال پھر انہی پر لوٹا کر انہی میں تقسیم کر دیا جاتا ہے. لیکن اس میں قید تھی کہ نسبی ذوی الفروض ہوں، ذوی الفروض جن کے حصے مقرر ہیں، اور یہ دو قسم پر ہیں بھائی ذوی الفروض، کچھ نسبی ہیں جن سے نسب والا رشتہ ہے، اور کچھ سببی ہیں بھائی، اور سببی صرف دو ہیں بھائی، زوج اور زوجہ بھائی، میاں بیوی بی. تو ان کے درمیان جو رشتہ ہے وہ سبب والا ہے عقد کی وجہ سے، نسب والا نہیں. تو یہ جو رد ہوتا ہے یہ صرف نسبی ذوی الفروض پر ہوتا ہے اور زوج اور زوجہ پر نہیں ہوتا رد بھائی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا یہاں آگے وہ تعبیر کریں گے زوج اور زوجہ جو ہیں ان کو وہ تعبیر کریں گے من لا يرد علیہ. کس کے ساتھ تعبیر کریں گے؟ من لا يرد علیہ، جن پر رد نہیں کیا جاتا. یہ اس سے کون مراد ہوں گے؟ زوج اور زوجہ. اور باقی جو ذوی الفروض ہیں ان کو تعبیر کریں گے من يرد علیہ، جس پر کیا کیا جائے؟ رد کیا جائے بھائی، رد کیا جائے. مسئلہ سمجھ میں آ گیا کہ رد کہاں پر ہوگا؟ جہاں حصے کچھ حصے بچ جائیں، تو پھر ان کو اور کوئی عصبہ نہ ہو تو پھر انہی وارثوں پر اس کو کیا کیا جائے گا؟ دوبارہ انہی میں تقسیم کیا جائے گا، اور
زوج اور زوجہ پر تقسیم نہیں ہوں گے، ان کے علاوہ باقی جو نسبی ہیں ان پر تقسیم ہوں گے. بھئی یہ ہے رد، تو یہ عول کی ضد ہے بھئی. تو دیکھیے اب کتاب پر، باب الرد، رد کا باب. الرد ضد العول، رد عول کی ضد ہے. ما فضل عن فرض ذوی الفروض ولا مستحق له يرد على ذوی الفروض بقدر حقوقهم. ما فضل عن فرض ذوی الفروض، جو بچ جائے ذوی الفروض کے حصوں میں سے، ذوی الفروض کے حصے میں سے، ولا مستحق له، اور کوئی اس کا مستحق بھی نہ ہو، یعنی عصبات میں سے بھی کوئی نہ ہو، تو یرد علی ذوی الفروض، تو اس کو رد کیا جائے گا، اس کو لوٹایا جائے گا ذوی الفروض پر ہی. بقدر حقوقہم، ان کے حقوق کے بقدر. بھئی پہلے ہم نے ذوی الفروض کے حصے نکالے یا نہیں، اس سے پہلے نکالے، تو جس کو زیادہ ملا ہے رد میں بھی اس کو زیادہ ملے گا، جس کو کم ملا تھا رد میں بھی اس کو کم ملے گا، اسی اعتبار سے. یہ معنی ہے بقدر حقوقہم، ان کے حقوق کے بقدر. تو اس کو رد کیا جائے گا ذوی الفروض پر ان کے حصوں کے بقدر. الا علی الزوجین، سوائے کس کے؟ زوجین یعنی میاں بیوی کے، ان پر رد نہیں کیا جائے گا. وہو قول عامت الصحابہ رضی اللہ تعالی عنہم، اور یہ قول ہے اکثر صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کا. وبہ اخذ اصحابنا رحمہم اللہ تعالی، اور اسی کو لیا ہے ہمارے اصحاب یعنی ہمارے فقہاء کرام رحمہم اللہ تعالی نے، انہوں نے بھی اسی کو اختیار کیا ہے. وقال زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ الفاضل لبیت المال. حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جو زائد ہے، جو بچ جائے، جو بچ جائے لبیت المال، وہ کس کا ہے؟ وہ بیت المال کا ہے. وبہ اخذ مالک و شافعی رحمہم اللہ تعالی، اور اسی کو لیا ہے امام مالک اور امام شافعی رحمہم اللہ نے، یعنی انہوں نے اسی قول کو اختیار کیا ہے. ثم مسائل الباب علی اقسام اربعہ، پھر اس باب یعنی رد کے باب کے مسائل وہ چار قسم پر ہیں. کتنی قسم پر؟ چار قسم پر ہیں بھائی، چار، یعنی یوں کہیں چار قوانین ہیں اس کے. کتنے قوانین ہیں؟ چار. بھائی یاد رکھیے، چار قوانین آئیں گے. چار میں سے پہلے دو قوانین میں من لا یرد علیہ نہیں ہوں گے، وارثوں میں وہ ہیں ہی نہیں. بھائی کون نہیں ہے؟ من لا یرد علیہ، یعنی زوج یا زوجہ میں سے کوئی ہے ہی نہیں، پھر کیسے صورت ہوگی؟ یہ پہلے دو قوانین میں آپ کو بتائیں گے. اور دوسرے دو قوانین میں بتائیں گے کہ اگر من لا یرد علیہ وہ بھی ساتھ آ گئے اور من یرد علیہ وہ تو ہیں ہی، تو پھر اس صورت میں کس طرح مال تقسیم کیا جائے گا، رد کس طرح ہوگا. بھائی تو پہلے دو کے اندر لا یرد علیہ موجود نہیں، صرف من یرد علیہ موجود ہوں گے. جیسے دیکھیے بھائی، تو کہتے ہیں یہ مسائل باب کے چار قسم پر ہیں. احدہا، ایک قسم یہ کہ ان یکون فی المسئلہ جنس واحد ممن یرد علیہ، کہ مسئلہ کے اندر ایک ہی جنس ہو، ممن ان میں سے، یرد علیہ جن پر کیا کیا جاتا ہو، رد کیا جاتا ہو، ایک ہی جنس ہو بھائی، ایک ہی جنس، یا صرف بیٹیاں ہیں، یا صرف بہنیں ہیں، یا صرف جدات ہیں وغیرہ، بھائی ایک ہی جنس ہے، اور یہ کیا ہے؟ من یرد علیہ، یہ نسبی ذوی الفروض ہے نا، اور خاوند اور بیوی میں سے کوئی بھی ساتھ نہیں، تو صرف ایک نوع ہے اور ایک ہی جنس کے افراد ہیں، اور من لا یرد علیہ ان کے ساتھ موجود نہیں. تو اس صورت میں کیا کریں گے؟ اس صورت میں سب سے آسان ہے، کہتے ہیں فجعل المسألة من رؤوسهم. جی کیا تھا؟ دوبارہ دیکھیں، ایک ان میں سے یہ ہے یکون فی المسئلہ جنس واحد، ان کے مسئلہ کے اندر ایک ہی جنس ہو، ممن یرد علیہ میں سے، عند عدم من لا یرد علیہ، جس وقت کے من لا یرد علیہ نہ ہو. فجعل المسئلہ من رؤوسہم، تو بس مسئلہ بنا دیجئے ان کے عدد رؤوس سے ہی،
یہ جتنے وارث ہیں ان کے عدد رؤوس سے ہی کیا کر لیجئے، مسئلہ بنا لیجئے، کماؤ لو ترکا بنتینی او اختینی او جدتینی، جیسے کہ چھوڑا مرنے والے نے دو بیٹیوں کو یا دو بہنوں کو یا دو جدات کو چھوڑا. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ جی صورت مسئلہ بنائیے جلدی جلدی. اوپر لکھ لیجئے باب الرد تاکہ یاد رہے. جی آگے مثال کون سی ہے؟ مثال نمبر 78 بھائی. میت بنائیے، اس کے نیچے دو بیٹیاں الگ الگ لکھ لیجئے بھائی، بنتن اور پھر ایک بنتن، دو بیٹیاں ہیں بس. اب دیکھیے بھائی بیٹیاں ہیں اور آپ میت کے دو یا زیادہ بیٹیاں ہوں تو ان کو کتنا مال دیتے ہیں؟ ثلثان. ثلثان ہم مثلا تین سے مسئلہ بنائیں تو دو ان کو مل جائیں گے، دونوں بہنوں کو. ابھی بنائے نہیں، میں ابھی سمجھا رہا ہوں. اگر ہم تین سے مسئلہ بنائیں ثلثان مل رہے ہیں، ایک ہی حصے والے ہیں، لازمی بات ہے مسئلہ کس سے بنتا ہے؟ اسی کے ہم نام عدد سے. تو ہم ثلاثہ سے مسئلہ اگر بنائیں گے تو ایک دو تو مل جائیں گے ان بیٹیوں کو، یعنی ایک ایک بیٹی کو، ایک دوسری بیٹی کو، ایک حصہ پھر بھی بچ گیا. اب کوئی عصبہ بھی نہیں اس کو جو لے سکے، تو اس ایک کو پھر انہی پر رد کیا جائے گا. اور پہلے دونوں کو کتنا کتنا ملا تھا؟ یعنی برابر ملا تھا، تو یہ ایک بھی ان میں برابر ہی تقسیم ہو جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا؟ گویا کل مال ہی ان دو میں تقسیم ہو گیا، لہذا بنائے مسئلہ ہی کس سے بنا دو؟ دو سے مسئلہ بنا دو بھائی. آسان سی دیکھو، اس میں جن سے واحد ہے ایک ہی جن سے ہے، دونوں بیٹیاں ہی ہیں، اور یہ من یرد علیہ کی قبیل سے ہیں، جبکہ من لا یرد علیہ زوج یا زوجہ میں سے کوئی ہے؟ ان میں سے کوئی بھی نہیں ہے. تو انہوں نے بتایا تھا کہ فجعل المسئلۃ من رؤوسہم، کہ مسئلہ کس سے بنا دو؟ ان کے عدد رؤوس سے بھائی. جی تو اوپر دو لکھ لیجئے اور اس سے مسئلہ بنا کر ایک ایک بیٹی کے نیچے لکھ لیجئے، ایک دوسری بیٹی کے نیچے بھائی. لکھ لیا بھائی؟ جی اگلی مثال بھی لکھ لیجئے، مثال نمبر 79. مثال نمبر 79 79. میت اسی طرح بنائیے، اب کتاب میں صورت ہی ہے دو بہنیں ہوں، اسی طرح اختن اختن الگ الگ لکھ لیجئے بھائی. یہاں بھی دیکھیے من یرد علیہ ہے اور من لا یرد علیہ نہیں ہے، اور یہ ایک ہی جنس کی ہیں، دونوں ایک بہنیں ہیں، تو لہذا مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ دو سے ہی مسئلہ بنا لیں گے. ایک کے نیچے بھی ایک لکھ لیجئے، دوسری کے نیچے بھی ایک، سارا مال انہی میں تقسیم ہو گیا بھائی. ورنہ تو اصل میں تو ان کو کتنا ملنا تھا؟ ثلثان ملنا تھا، اور ایک ثلث باقی بچ گیا تھا، لیکن کوئی عصبہ ہے ہی نہیں جو اس کو لے، تو لہذا وہ بھی انہی میں تقسیم ہوا. اور دونوں کو پہلے ایک ایک ملا تھا، تو اب بھی وہ ایک ان میں برابر برابر تقسیم ہو جائے گا بھائی. جی لکھ لیا بھائی. اگلی مثال بھی لکھ لیجئے، میت بنائیے اور وہ کتاب میں جدتین دیا ہوا ہے، تو دو جدہ الگ الگ لکھ لیجئے بھائی، جدہ الگ. یہاں بھی اسی طرح جدات کو کتنا ملتا ہے؟ سدس سدس. اور معلوم ہوا ان کو سدس ملے گا اور وہ ان میں برابر تقسیم ہو جائے گا، آدھا آدھا. باقی کتنے حصے بچ گئے؟ پانچ حصے بچ گئے بھائی، پانچ حصے بچ گئے. اب وہ پانچ لینے والا کوئی ہے ہی نہیں، تو وہ ان میں انہی پر رد ہوگا، ان میں تقسیم ہوگا. اور پہلے ان میں سے ایک کو زیادہ ملا تھا اور ایک کو کم ملا تھا، یا برابر برابر؟ جب برابر پہلے ملا تھا، اب اس کو بھی برابر ہی دے دو، بس اس میں سے بھی آدھا ایک لے لے گی، آدھا دوسرا. تو گویا کل مال ہی ان دونوں نے آپس میں تقسیم کر لیا. تو دو سے یہاں بھی مسئلہ بنے گا، ایک کے نیچے ایک لکھ لیجئے، دوسری کے نیچے بھی ایک لکھ لیجئے بھائی. یہ کون سی مثال تھی؟ مثال نمبر یہ 80 تھی بھائی. اگلی مثال لکھیے بھائی، مثال نمبر
81 بھائی، مثال نمبر 81۔ آپ بھائی اسی طرح میت بنائیے، میت بنائیے۔ اب تین بہنیں ہیں بھائی، الگ الگ تین بہنیں لکھ لیجئے، اختن اختن اور اختن۔ اچھا دیکھیے بھائی، مسئلہ دو سے زیادہ بہنیں ہو تو مسئلہ کس سے بناتے تھے؟ سلسان سے، اور وہ سلسان ان تینوں میں کیا ہوتا تھا؟ برابر برابر تقسیم ہوتا تھا، ایک حصہ بچ رہا ہے تو وہ ایک بھی انہی پر رد ہوگا کیونکہ کوئی عصبہ نہیں ہے، اور وہ بھی ان میں برابر تقسیم ہو جائے گا، تو گویا سارا مال ہی یہ لے گئی اور تین حصے کر لیے برابر بھائی۔ تو مسئلہ تین سے بنا لیجئے، تو اوپر اس کے میت کے اوپر تین لکھئے اور ان کے نیچے ایک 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 لکھ لیجئے بھائی۔ اگلی مثال لکھئے، مثال نمبر 82 بھائی، مثال نمبر 82۔ اسی طرح میت بنائیے، اب چار بیٹیاں لکھ لیجئے بھائی الگ الگ بھائی، بنتن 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 اور بنتن، چار بیٹیاں۔ یہاں بھی دیکھیے مسئلہ، جب دو یا زیادہ بیٹیاں ہوں تو کتنا دیتے ہیں ان کو؟ سلسان دیتے ہیں، ایک سلس بچ رہا ہے، کوئی عصبہ نہیں جو اس کو لے سکے، تو وہ بھی انہی میں برابر تقسیم ہو جائے گا کیونکہ ہر ایک سب کوہنوں کو آپس میں برابر برابر مال تقسیم ہو رہا ہے، تو لہذا گویا کل مال کے ہی چار حصے کر دیں گے۔ تو اوپر چار لکھیے اور ہر بہن کے نیچے ایک ایک، ہر بیٹی کے نیچے ایک ایک لکھ لیجئے بھائی۔ صورت اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ دیکھو ایک ہی جنس ہے بھائی، ایک ہی نوع کے وارث ہیں ہاں سارے۔ دیکھیے دوبارہ قانون تو دیکھ لیجئے، احدہا ان میں سے ایک یہ ہے، ان یکون فی المسألۃ جنس واحد ممن یرد علیہ، کہ مسئلہ کے اندر ایک ہی جنس ہو ان میں سے جن پر رد کیا جاتا ہے، عند عدم من لا یرد علیہ، جس وقت کے من لا یرد علیہ نہ ہو، فاجعل المسألۃ من رؤوسہم، تو بنا لیجئے مسئلہ انہی کے عدد رؤوس سے، کما لو ترک بنتین او اختین او جدتین، جیسے کہ چھوڑا کسی شخص نے دو بیٹیوں کو یا دو بہنوں کو یا دو جدات کو، فاجعل المسألۃ من اثنین، تو بنا لیجئے مسئلہ دو سے۔ یہ پہلا قانون تھا رد کا۔ والثانی، دوسرا قانون بھائی، جی والثانی، دوسری قسم یہ ہے کہ اذا اجتمع فی المسألۃ جنسان، کہ جب جمع ہو جائیں مسئلہ کے اندر دو جنسیں، اوپر تو تھا ایک ہی جنس تھی، اور دو جن سے جمع ہو جائیں، او ثلاثۃ اجناس، یا کتنے جمع ہو جائیں؟ تین جن سے جمع ہو جائیں، تین مختلف قسم کے وارث ہیں، ممن یرد علیہ، کس میں سے؟ من یرد علیہ میں سے، عند عدم من لا یرد علیہ، جس وقت کے من لا یرد علیہ یعنی زوجین میں سے کوئی نہ ہو بھائی، فاجعل المسألۃ من سہامہم، تو پھر بنا لیجئے مسئلہ ان کے سہام سے بھائی، کس سے بنا لیجئے؟ سہام سے۔ یاد رکھیے اس صورت میں مسئلہ کبھی دو سے بنے گا، کبھی تین سے، کبھی چار سے مسئلہ بنے گا، اور کبھی پانچ سے مسئلہ بنے گا۔ ان کے سہام سے ہی ہم نے مسئلہ بنانا ہے، کس سے بنانا ہے؟ سہام ہی سے مسئلہ بنانا ہے بھائی۔ جی مثال لکھیے، کون سی مثال آگے؟ جی 84 جی، مثال نمبر 83 بھائی۔ اسی طرح میت بنائیے، میت بنا لی بھائی، وارث ہیں بھائی ایک ہے جدہ اور ایک ہے اخت لأمٍ، اخت لأمٍ یعنی اخیافی بہن، آپ چاہے اردو میں لکھنا چاہے اردو میں بھی لکھ سکتے ہیں، جدہ اور اخت لأمٍ یعنی اخیافی بہن بھائی۔ اب دیکھیے جدہ کو کتنا ملتا ہے؟ سدس، چھٹا حصہ۔
اخیافی بہن کو بھی کتنا ملتا ہے؟ وہ ایک ہو تو پھر سدس ہی ملتا ہے بھائی. تو دیکھیے سدس دونوں طرف سدس ہے یعنی ایک ہی قسم کا حصہ آیا, تو مسئلہ کس سے بنائیں گے؟ چھ سے بنائیے مسئلہ. چھ اوپر لکھیے, چھ میں سے ایک سدس دیں گے جدہ کو, جدہ کے نیچے بھی ایک لکھیے اور اخت لی امین کے نیچے بھی ایک لکھیے. آپ کتنے حصے بچ گئے؟ چھ میں سے ایک, دو تو دے دیے دونوں کو اور چار بچ گئے, اور ان کو کوئی لینے والا نہیں, کوئی آصابہ نہیں, تو انہی پر رد ہوگا. اور ان دونوں کو برابر برابر ملا ہے تو مال بھی کیا ہوگا؟ باقی مال بھی ان میں برابر کا تقسیم ہو جائے گا. تو اب معلوم ہوا مسئلہ کس سے بنے گا؟ جی دو سے بنے گا, سیدھی سی بات ہے. لیکن اب طریقہ یاد رکھیں, یہ اب رد کی علامت لکھنی ہے بھائی, پتہ لگے کہ رد ہوا ہے. جی کس طرح پہلے سمجھ لیں, لکھے نہیں, یہ چھ سے آگے تھوڑا جیسے پہلے لکھتے تھے, چھ سے آگے کر کے تھوڑا اوپر آپ نے لکھنا ہے لف بھائی. کس طرح لکھنا ہے لف؟ لام اور فے, لام اور فا, اور فا کا نقطہ نہیں ڈالنا اور فا کا آخری کنارہ اوپر نہ اٹھائیں, بس اس کو سیدھا ہی لے جائیں. اور پھر جو عدد اس پر لکھیں گے اس کو ذرا الگ کر کے لکھنا, وہ فا کی وجہ سے شبہ تاکہ نہ پڑے کہ یہ صفر اس کے ساتھ لکھا ہوا ہے. ذرا واضح کر کے بھائی, لام لف بھائی یہ رد کی علامت ہے, یہ لف نہیں ہے. یہ آپ کو لکھوانے کے لیے میں نے کہا یہ لف ہے, یہ بس صرف وہ فرق کرنے کے لیے. یہ علامت دیکھتے ہی آپ سمجھ جائیں. پہلے کیا تھا؟ تصحیح ہوتی تھی, صرف تا لکھتے تھے, اول کے لیے کیا لکھتے تھے؟ عین لکھتے تھے. تو یہ ایک علامت بس تھوڑی سی مختلف کر کے بنا دی گئی تاکہ دیکھتے ہی پتا چل جائے کہ یہ رد کی علامت ہے بھائی. لکھ لیا بھائی؟ جی. اور اس پر کیا لکھا آپ نے؟ اس پر دو لکھیں کیونکہ مسئلہ دو سے اب بن گیا. یہ چھ الگ لکھا ہے, آگے علامت رد کی ہے. معلوم ہوا مسئلہ چھ سے بنایا تھا اور پھر رد ہوا کس کی طرف؟ دو کی طرف, یعنی کل مال کے بس دو حصے کی, آدھا جدہ کو دے دیا اور آدھا اخت لی امین کو دے دیا بھائی. تو میں نے آپ کو بتلایا کہ طریقہ کیا ہے رد کا مسئلہ حل کرنے کا, کہ میت کے اوپر وہ عدد لکھیں جس سے مسئلہ بنایا, مثلا چھ سے مسئلہ بنایا تو وہ میت کے اوپر لکھا, اور پھر مثلا اس کا رد ہوا دو کی طرف تو اس کے آگے رد کی علامت لکھیں اور اس پر دو لکھیں بھائی. ایک طریقہ یہ ہے. دوسرا طریقہ اگر آپ کرنا چاہیں کہ مثلا چھ سے مسئلہ بنایا, اسی کے آگے چھوٹا سا رد لکھ لیں اور پھر آگے تصحیح کی تا لکھ کر اوپر جس عدد کی طرف رد ہوا ہے وہ لکھ لیں بھائی. چھ سے مسئلہ بنایا اور رد کس کی طرف ہوا تھا؟ دو کی طرف. تو کس طرح لکھیں گے؟ چھ لکھا, اس کے آگے چھوٹا سا رد لکھ لیں اور اس کے آگے تصحیح کی تا لکھیں اور اس پر دو لکھ لیں بھائی. تو جو طریقہ آپ اختیار کرنا چاہیں, ایک صورت میں وہ علامت ڈال دیں اور دوسری صورت کیا ہے, باقاعدہ رد ہی لکھ دیں اور بات واضح ہو جائے گی. تو جس طرح بھی آپ کو آسان لگے آپ لکھ سکتے ہیں. اور سب سے قیمتی بات جو یہاں یاد رکھنے کی ہے کہ آپ کو پتہ کس طرح چلے گا کہ یہ رد کا مسئلہ ہے یا دوسرا ہے رد کے قانون. تو آسان سی بات ہے بھائی, آپ پہلے مسئلہ بنا لیں جیسے پہلے بناتے تھے عام مسئلہ, اور پھر نیچے جو حصے دیے ان کو جمع کریں. اگر وہ حصے مخرج سے کم پڑ جائیں, معلوم ہوا ابھی بھی کچھ حصے بچ رہے ہیں, چاہے ایک بچ رہا ہے, چاہے دو حصے بچ رہے ہیں, چاہے تین حصے بچ رہے ہیں, جب آپ نے مسئلہ بنایا حصے بچ رہے ہیں, اس کا مطلب یہ ہے کہ رد ہوگا. کیا ہوگا؟ جب رد ہوگا تو اب اس کے بعد پھر آپ رد کے قوانین دیکھیں کہ کون سا قانون یہاں پر لگے گا. من یرد علیہ والا قانون لگے گا یا من لا یرد علیہ والا قانون لگے گا, یعنی پہلے دو میں سے لگے گا جس میں صرف من یرد علیہ ہیں, یا بعد والے دو لگیں گے جس میں من لا یرد علیہ بھی ان کے ساتھ موجود ہیں. تو پہچانیں گے کس سے آپ بھائی رد کے مسئلے کو؟ کہ عام طریقے کے مطابق پہلے مسئلہ بنا لیا کریں, جب دیکھیں کہ حصے بچ رہے ہیں اور کوئی لینے والا نہیں ہے تو پتہ چل گیا کہ کون سا قانون لگے گا,
رد والا، پھر دوبارہ نئے سرے سے اگر مسئلہ بنانے کی ضرورت پیش آتی ہے دوبارہ نئے سرے سے لکھیں، اب رد کے قانون لگاتے ہوئے مسئلے کو حل کریں تو مسئلہ حل ہو جائے گا بھائی. یہ کتنی مثال تھی؟ آگے لکھیں مثال نمبر 84. مثال نمبر 84 جلدی جلدی لکھیے بھائی. میت بنائیے اسی طرح. اچھا نیچے لکھیے اخ لأمٍ اخ لأمٍ، یعنی اخیافی بھائی ہے یہ. اس سے آگے لکھیے اخت لأمٍ اخت لأمٍ، یعنی اخیافی بہن. اور آگے تیسرے وارث ہے امٌ بھائی ماں. اچھا اخیافی بھائی بہن آئے ان کو کتنا ملتا ہے؟ جب دو یا زیادہ ہوں ایک ہو تو سدس ملتا ہے، دو یا زیادہ ہوں تو ثلث ملتا ہے. تو ان دونوں کے نیچے ایک لکیر کھینچیے. ہاں اچھا ابھی تو ہم مسئلہ کس سے بنانا ہے وہ نکال رہے ہیں. تو ان کو کتنا ملنا ہے؟ ثلث. اور ماں کو کتنا ملے گا بھائی؟ آپ نے پڑھا تھا میت کی اولاد ہو تو ماں کو سدس ملتا ہے، میت کے بھائی بہنوں میں سے کوئی دو کسی جہت سے آ جائیں تب بھی ماں کو کتنا ملتا ہے؟ سدس ہی ملتا ہے. تو ماں کو سدس ملے گا. تو لہذا دو حصے آئے بھائی، ایک سلس ایک سدس. اور تو اس صورت میں ان میں چھوٹا یہ ایک ہی نوع کے ہیں، سلس بھی اور سدس بھی. تو مسئلہ کس سے بناتے ہیں؟ جو چھوٹا والا ہو سدس، اور سدس کا ہم نام عدد کون سا ہے؟ ستہ، یعنی چھ. چھ سے مسئلہ بنائیے بھائی، چھ سے اوپر مسئلہ بنائیں. اخ لأمٍ اور اخت لأمٍ کے نیچے لکیر کھینچ دی بھائی. ہاں ان کے نیچے اب دو لکھیے بھائی، سلس چھ کا سلس دو ان کو ہم نے دیا، اور ماں کو سدس دیا تو چھ میں سے سدس ایک ہے، ام کے نیچے ایک لکھ لیجئے بھائی. آپ پھر یوں کیجئے بھائی، یا خیابی بھائی بہنوں کو دو دیے تو ایک ایک کا کتنا حصہ ہوا؟ ایک ایک. تو اخ لأمٍ کے نیچے اب ذرا نچلی لائن میں اخ لأمٍ کے نیچے ایک کر دیں اور اخت لأمٍ کے نیچے ایک کر دیں، یہ دونوں کا الگ. معلوم ہوا ہر ایک کا حصہ سدس ہے گویا کے. اچھا تو بہرحال مسئلہ کس سے بنایا؟ چھ سے اور چھ سے. اور مال سب کو برابر مل رہا ہے، ماں کا ایک حصہ ہے تو اخت لأمٍ کا بھی ایک حصہ ہے اور اخ لأمٍ کا بھی ایک حصہ ہے، اور کوئی عصبہ نہیں جو مال کو لے. تین حصے ابھی تک بچے ہوئے ہیں تو وہ تین بھی انہی پر رد ہوں گے اور انہی میں تقسیم ہو جائیں گے. تو لہذا اب انہی کے سہام سے مسئلہ بن جائے گا. کتنے سہام ہیں ان کے جمع کرو؟ تینوں کا ایک ایک ہے تو تین ہو گئے. تو لہذا چھ کے آگے ذرا اوپر رد کی علامت بنائیے اور اس پر تین لکھ لیجئے بھائی. لکھ لیا بھائی جی؟ یہ کون سی مثال تھی؟ 84. مثال نمبر 85 بھائی، مثال نمبر 85. اسی طرح میت بنائیے بھائی. وارث یہاں صرف دو ہیں، بنت یعنی بیٹی اور امن یعنی ماں. بنت اور ام. اچھا بیٹی ہو تو اس کو کتنا ملتا ہے؟ ایک بیٹی ہو نصف ملتا ہے، اور ماں کو اولاد ہو تو کتنا ملتا ہے؟ سدس. تو نصف جمع ہوا سدس یعنی نوع ثانی کے ساتھ. اس صورت میں مسئلہ کس سے بناتے ہیں؟ چھ سے. چھ سے مسئلہ بنائیے، چھ میں سے نصف بیٹی کا حصہ، چھ کا نصف کتنا؟ تین. تو بیٹی کے نیچے تین لکھئے، چھ کا سدس یعنی ایک وہ ماں کا حصہ، تو امن کے نیچے ایک لکھ لیجئے بھائی. آپ دیکھیے بیٹی کے تین حصے، ماں کا ایک حصہ، کتنے حصے باقی بچ گئے؟ چھ میں سے دو حصے باقی ہیں. تو کوئی عصبہ اس کو لینے والا نہیں، وہ انہی پر رد ہوگا بھائی، انہی میں تقسیم ہو جائیں گے. اور وہ بھی اسی طرح تقسیم کرنا ہے، بیٹی کے ماں کے مقابلے میں تین گنا حصہ دینا ہے. تو لہذا انہی کے سہام سے مسئلہ بنا لیں گے بھائی، انہی کے سہام سے.
بیٹی کے تین اور ماں کا ایک حصہ، کل کتنے ہو گئے؟ چار. تو بس چھ کے آگے وہ رد کی علامت لکھی اور چار لکھ لیجئے بھائی، یعنی کل مال کی چار حصے کر دیں گے، ماں کو ایک حصہ تو بیٹیوں کو تین حصے بھائی. دیکھیے بیٹیوں کو تین گنا مل رہا ہے بھائی ماں سے. اگلی مثال لکھیے، مثال نمبر 86. مثال نمبر 86، جی لکھئے، بنتان وارث جو ہیں، بنتانی دو بیٹیاں ہیں اور امن ماں ہے. بیٹیاں دو یا زیادہ ہوں تو ان کو کتنا ملتا ہے؟ جی سلوسان. اور اولاد کی صورت میں ماں کو کتنا ملتا ہے؟ سدس ایک ملتا ہے. تو سدس اور سلوسان جمع ہوئے ایک ہی نوع کے ہیں، تو جو چھوٹا ہو اس سے مسئلہ بناتے ہیں، چھوٹا ان میں سے کیا؟ سدس چھوٹا ہے، اس کے ہم نام عادت کیا ہے؟ ستہ یعنی چھ، چھ سے مسئلہ بنائیے. چھ میں سے دو سلوس بیٹیوں کا حصہ ہے، بیٹیوں کے نیچے لکھ لیں بھائی، چھ میں سے دو سلوس کتنا ہوگا؟ چار. بیٹیوں کے نیچے چار لکھیے. ایک سدس ہے ماں کا حصہ یعنی ایک، تو چار بیٹیوں کو دیا ایک ماں کو دیا، پانچ ہو گئے، چھ میں سے پانچ گئے ایک رہ گیا، یہ ایک حصہ لینے والا کوئی نہیں، تو لہذا اب رد ہوگا. تو انہی کے سہام سے کیا کر لیں گے؟ مسئلہ بنا لیں گے بھائی. کل کتنے سہام ہو گئے؟ بیٹیوں کے چار اور ماں کا ایک، پانچ. تو بس آگے وہ رد کی علامت لکھیے اور پانچ اس پر لکھ لیجئے بھائی، یہ پانچ سے مسئلہ بن گیا. اگلی مثال لکھیے، مثال نمبر 87 بھائی، مثال نمبر 87 لکھیے بھائی. بنتن، بنتن آگے لکھیے، بنت لبن یعنی پوتی، بنت لبن پوتی، اور آگے لکھیے امن ماں، یہ تین وارث ہیں بھائی. اچھا بیٹی اکیلی ہو تو کتنا ملتا ہے؟ نصف. ایک بیٹی کے ساتھ پوتی آ جائے اس کو سدس ملتا ہے، اور ماں کو بھی کتنا ملے گا؟ اولاد موجود ہے سدس ملے گا. تو گویا نصف اور سدس اکٹھے ہو گئے، نصف ہے نوع اول کا، سدس ہے نوع ثانی کا، تو نصف نوع ثانی کے ساتھ جمع ہو جائے. مسئلہ کس سے بناتے ہیں؟ چھ سے، چھ سے مسئلہ بنائیے. چھ میں سے نصف کتنا ہوا؟ تین. یہ بیٹی کے نیچے لکھیے، اور چھ کا سدس ایک ہے، پوتی کو بھی سدس ملنا ہے ماں کو بھی، تو دونوں کے نیچے ایک ایک لکھ لیجئے بھائی. تو تین بیٹی کو ملے، ایک ایک ماں اور پوتی کو ملا، پانچ ہو گئے، چھ میں سے پانچ حصے تو تقسیم ہو گئے، ایک رہ گیا اور کوئی لینے والا نہیں آتا با، تو پھر رد ہوگا اور انہی کے سہام سے مسئلہ بن جائے گا. کل کتنے سہام ہو گئے ان کے؟ پانچ. تو بس چھ کے آگے رد کی علامت لکھیے اور اس پر پانچ لکھ لیجئے بھائی. آگے لکھیے مثال نمبر 88، مثال نمبر 88 میت بنائیے، اس کے نیچے لکھیے اخت عینی، حقیقی بہن بھائی، اخت عینی یعنی حقیقی بہن، اور آگے لکھیے امن ماں. اچھا حقیقی بہن ہو اس کو کتنا ملتا ہے؟ نصف ملتا ہے، اور ماں کو کتنا ملے گا؟ جی اولاد کوئی نہیں، دو بھائی بہن بھی نہیں، سلوس ملے گا، سلوس سے کل بھائی. اچھا تو لہذا اخت عینی کا نصف اور ماں کا ہے سلوس، نصف جمع ہو گیا نوع ثانی کے ساتھ، مسئلہ کس سے بنے گا؟ چھ سے بھائی، چھ سے مسئلہ بنائیے. چھ میں سے نصف دیجئے اخت عینی کو، کتنا ہے چھ کا نصف؟ تین. اخت عینی کے نیچے تین لکھیے، چھ کا سلوس ماں کا حصہ، سلوس کتنا؟ دو. ماں کے نیچے دو لکھ لیجئے بھائی. اب ایک حصہ بچ گیا، اس کو کوئی لینے والا نہیں، تو یہاں پھر رد ہوگا، اور تین اور دو کتنے حصے ہیں؟ پانچ. تو پانچ سے ہی مسئلہ بن جائے گا، رد کی علامت لکھیے اور اس پر پانچ لکھ لیجئے بھائی. مثال نمبر، مثال نمبر 89 بھائی، 89 جی اسی طرح لکھیے، اخت عینی میت بنائیے، نیچے لکھیے اخت عینی یعنی حقیقی بہن، اور آگے لکھیے اخت لأمن، اخت لأمن
اخت لامین یعنی اخیافی بہن، اور یہ دو ہیں بھائی، ان کے ساتھ دو لکھ لیجئے بھائی، یہ دو ہیں. اب دیکھیے حقیقی بہن ہو اس کو کتنا ملتا ہے؟ نصف. اور اخیافی بھائی بہن دو یا زیادہ ہو جائیں تو پھر کتنا ملتا ہے؟ ثلث ملتا ہے. تو نصف ثلث یعنی نوع ثانی کے ساتھ جمع ہو گیا نصف بھائی. تو لہذا مسئلہ کس سے بنے گا؟ چھ سے مسئلہ بنائیے. نصف کس کو دے دیں گے؟ اخت عینی کو. چھ کا نصف کتنا؟ تین. اخت عینی کے نیچے تین لکھیے بھائی. اور ثلث دیں گے اخت لامین کو، تو چھ کا ثلث کتنا؟ دو. دو ان کے نیچے لکھ لیجئے بھائی. اور ایک حصہ باقی بچ گیا، ابھی بھی تین اخت عینی کو ملے، دو اخت لامین کو، تین اور دو پانچ. ایک حصہ لینے والا کوئی نہیں، وہ انہی پر رد ہوگا. تو انہی کے عدد جو حصے ہیں ان سے مسئلہ بنا لیں. تین اور دو پانچ، تو پانچ آگے چھ کے اوپر رد کی علامت بنائیے آگے، اور پانچ سے مسئلہ بنا لیجئے بھائی. پانچ سے کیا کریں؟ مسئلہ بنا لیجئے بھائی. سورت سب کو اچھی طرح سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے اب کتاب پر بھائی. دوسری سورت کہتے ہیں وسانی اذا اجتمع فی المسئلۃ جنسانی، جب مسئلہ کے اندر دو جنسیں جمع ہو جائیں، اور ثلاثۃ اجناس، یا کتنی جنسیں جمع ہو جائیں؟ تین جنسیں جمع ہو جائیں. مما یرد علیہ، کس میں سے؟ مما یرد علیہ میں سے، عند عدم من لا یرد علیہ، جس وقت کے من لا یرد علیہ موجود نہ ہو. فجعل المسئلۃ من سہامہم، تو بنا لیجئے مسئلہ انہی کے سہام سے. آنی من اثنین اذا کان فی المسئلۃ سدسانی، یعنی دو سے بنا لیجئے جب مسئلہ کے اندر کتنے ہوں؟ دو سدس ہوں. او من ثلاثۃ، اور یا ثلاثہ سے بنائیے، اذا کان فیہا سلسن و سدسن، جب مسئلہ میں کیا ہو؟ سلس اور سدس ہو. او من، یہ سب وہ مثالیں آپ غور کر لیجئے گا بھائی، ان میں اسی طرح تھا. او من اربعۃ، یا مسئلہ کس سے بنا لیجئے؟ چار سے، اذا کان فیہا نصف و سدسن، جب اس مسئلہ میں نصف اور سدس ہو. او من خمسۃ، یا پانچ سے مسئلہ بنا لیجئے، اذا کان فیہا سلسان و سدسن، جب سلسان اور سدس ہو. او نصف و سدسانی، یا مسئلہ میں نصف اور دو سدس ہوں. او نصف و سلسن، یا مسئلہ میں ایک نصف اور ایک سلس ہو. بھائی بات سب کو سمجھ بھی آئی کہ نہیں بھائی؟ مسئلے کے اندر یہی چیزیں جمع تھی، اور انہی سے دو تین چار اور کبھی پانچ سے مسئلہ بنتا ہے ان صورتوں میں. چلیے بس، بہذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.